بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک درویش کی بیوی حاملہ تھی. اس نے منت مانگی کہ اگر میرے گھر نرینہ اولاد ہوئی تو میں اپنے پاس موجود گدڑی کے علاوہ جو کچھ ہے سب صدقہ کر دوں گا. وہ درویش بڑھاپے کو پہنچ چکا تھا اور اس سے قبل اس کے ہاں کوئی اولاد بھی نہ تھی. اللہ تعالیٰ نے اس درویش کو اولاد نرینہ سے نوازا اور اس کے ہاں ایک لڑکے کی ولادت ہوئی. اس درویش نے اپنی منت پوری کی اور اپنی گودڑی کے علاوہ سب کچھ راہ خدا میں صدقہ کر دیا. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں کچھ عرصے بعد شام کے سفر سے لوٹ رہا تھا کہ میرا گزر اسی درویش کے محلے سے ہوا. میں نے اس درویش کے متعلق دریافت کیا تو مجھے بتایا گیا کہ وہ درویش جیل میں ہے. میں نے لوگوں سے اس کی وجہ دریافت کی تو انہوں نے بتایا کہ اس کے بیٹے نے شراب پی کر دنگا فساد کیا اور ایک شخص کو قتل کر کے خود بھاگ گیا. شہر کے کوتوال نے اس درویش کو گرفتار کر لیا اور اس کے گلے میں توق اور پاؤں میں بھاری بیڑیاں ڈال کر اسے قید کر دیا. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب اس درویش کے حالات کے متعلق سنا تو کہا اس مصیبت کو اس نے اللہ تعالیٰ سے منت مانگ کر لیا تھا. بس اے ہوشیار، اگر حاملہ عورت عقل مندوں کے مطابق سانپ پیدا کر لے تو یہ اس سے بہتر ہے کہ وہ نالائق بچہ پیدا کرے. حاصل کلام، حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اس حکایت میں بیان کرتے ہیں کہ ایسے والدین جو اللہ تعالیٰ سے دعائیں اور منتیں مانگ کر اولاد لیتے ہیں، اگر وہ اولاد بڑی ہونے کے بعد ان کے لیے ذلت کا باعث بنے اور انہیں زمانے میں رسوا کرے تو ایسی اولاد کا انجام نہایت ہی افسوسناک ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کے مقام و مرتبہ سے آگاہ کرتے ہوئے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو بے شمار مقامات پر نصیحتیں کی جو روایات میں بیان کی گئی ہیں. ایسی ہی مفید معلومات کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو فوری طور پر ملتی رہے. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اپنے دوستوں اور احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں. آنے والی نئی ویڈیو تک ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.